अस्सलाम वालेकुम। कल कोचीनी के साथ जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत। नाजरीन, इस वक्त सिंध में अहम मसला जो चल रहा है वजीर आला के मुंतखब होने के बाद, गवर्नर सिंध का अहम मसला है। वो गवर्नर सिंध ट्रेजरी साहब अपनी कुर्सी बचाने के लिए सरगर्म अमल हैं और उन तमाम अनासिर से वो राब्ता कर रहे हैं जहाँ जहाँ से उनको ये उम्मीद है कि मेरी गवर्नरशिप बच जाएगी। गवर्नरशिप उनकी इसलिए जा रही है कि उन पे कुछ ऐसे इल्ज़ामात हैं या उन पे कुछ ऐसे मुकदमात हैं जो दुबई में कायम किए गए हैं। दुबई में उन पे मुकदमे हैं। एक को हनीफ मर्चेंट नामी शख्स था, उसने उन पे कोई सोने की खरीदो फरोख्त के हवाले से कुछ चीटिंग के इस तरह की कोई मुकदमात उन पे एक चल रहा है, उस हवाले से भी। और एक ये है कि पाकिस्तान के अंदर उनकी यानी कि जो पार्टी जिसकी वो नामजद थे, उनके भी कोई खातिर यानी कि दिल से उनको माजी में नामजद नहीं किया गया था। बहरहाल गवर्नर सिंध कामरान ट्रेजरी जो एक फंक्शनल लीग से जिनका ताल्लुक होता था माजी में, फिर वो एमक्यूएम में आए और एमक्यूएम में आला सतह के उनको लीडरी मिल गई, कन्वेनरशिप, वो बड़े यानी कि ऊपर सतह पे आ गए। उसकी भरपूर मुखालफत की गई उस वक्त एमक्यूएम के जो रहनुमा थे। उसके बाद उनको दीवार से लगा दिया गया। उनके साथ साथ उनके जो हिमायती थे फारूक सत्तार, उनको भी दीवार से लगा दिया गया। ये सूरत हाल माजी की। अब वो गवर्नरशिप अपनी बचाने के लिए लगे हुए हैं, तो इस हवाले से खुशबख्श शजाअत का भी नाम आया। इस हवाले से कुछ नाम आते जा रहे हैं और पसमंदर में जाते जा रहे हैं। तो ये पसमंदर में चले जाने वाले जो नाम हैं उनमें यानी कि खुशबख्श शजाअत का भी पसमंदर में अब चला गया। खुशबख्श शजाअत जो है पीपल्स पार्टी वाले भी उनके लिए नरम गोशा रखते थे। पीपल्स पार्टी में भी उनका एक हमदर्दी रखने वाला खातर का ग्रुप मौजूद है। और इस तरीके से पीपल्स पार्टी के हवाले से डॉक्टर आसिम जो जरदारी साहब के करीबी खास हैं, उनसे गवर्नरशिप के लिए तमाम गवर्नर जो उम्मीदवार हैं वो उनसे राब्ते में हैं। तो इस हवाले से कामरान ट्रेजरी ने भी पिछले दिनों मुलाकात की डॉक्टर आसिम से और उन्होंने इस हवाले से कहा कि जनाब मेरी गवर्नरशिप के हवाले से यानी कि जो उनके जो मुखालफिन हैं जो काबरन, वो ये कहते हैं कि उन्होंने यानी कि अपने लिए बात करते हैं और अपने लिए उन्होंने बात की कि जनाब इसी हवाले से उन्होंने ताजिरों से कामरान ट्रेजरी ताजिरों पे भी उन्होंने ये कहा कि मेरी आप हिमायत में बोलें। तो मैं कहने का मकसद ये कि मेरे हिसाब से कामरान ट्रेजरी ने बड़े अच्छे काम किए लैपटॉप के हवाले से, और काफ़ी लोगों के अवाम में वो हर दिल मकबूल हो गए। गवर्नर हाउस के दरवाजे सबके लिए उन्होंने खोल दिए। काफ़ी हद तक उनका मैं समझता हूँ किरदार अच्छा रहा। अगर उनको मौका दिया जाए तो वो कामरान ट्रेजरी एक अच्छे गवर्नर, बल्कि एक अवाम के नुमाइंदा गवर्नर, ये ड्राइंग रूम वाले यानी कि वो काम नहीं करते। उन्होंने खुल के अवाम के खिदमत में अपना सरअंजाम दिया जो पीरियड उन्होंने गवर्नरशिप में गुजारा। अब अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं वो गवर्नरशिप की बका के लिए। मगर उनके बयानात से पिछले दिनों साफियों से उन्होंने बात करते ये कहा कि कोई सदा नहीं रहता होगा, आना जाना, इस तरह के मायूस कुन बयान दिया उन्होंने। तो इससे ज़ाहिर हो गया है कि उनका जाना ठहरा। अब इस हवाले से खुशबख्श शजाअत का, जैसा कि मैंने आपको बताया, नाम पसमंजर में चला गया। एमक्यूएम के हवाले से जो ये सेनेट में पहुंचे हैं, उसमें फैसल वाडा भी पहुंचे हैं एमक्यूएम के हवाले से, तो फैसल वाडा का भी नाम सामने आने लगा। अच्छा, इसी हवाले से मुस्लिम लीग नून ने पहले कोशिश की थी कि बशीर मेमन जो FIA में जो होते थे, तो उनके हवाले से कोशिश की कि उनको लगा दिया जाए शुरू में। मगर जरदारी साहब के साथ माजी में उनके केसेस जो बनाए गए थे इमरान खान के दौर में जब ये थे, तो उस वक्त ये बशीर मेमन ऑन ड्यूटी, तो उन्होंने इनके काफ़ी केसेस बनाए थे। तो जिस पे नाराज़ हैं जरदारी साहब उनसे, और कुछ ज़मीनों के मसले हैं, ज़रूरी ज़मीनों के वहाँ सिंध में, तो जरदारी साहब ने उनको तो बिल्कुल यानी कि वो क्रास लगा दिया उन पर। तो कहने का मसला ये है कि फिर ये एमक्यूएम का एक वो है कि गवर्नर जो है
اردو اسپیکنگ یا ایم کیو ایم سے ہوگا تو اس معاہدے پہ جو انہوں نے کیا تھا اس پہ نون لیگ نے ایم کیو ایم کا کہا تھا. ایم کیو ایم نے جو گورنر دیے اس کے علاوہ گورنر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ ہوتا ہے تو لازمی اس کو وہاں سے بھی آشیرواد ہونی چاہیے. تو اب ایسا گورنر آئے گا جو آشیرواد سے آئے گا, جو اوپر والوں کی آشیرواد سے بھی آئے, شہباز شریف کی بھی منظوری ہو اور ایم کیو ایم کے لیے بھی قابل قبول ہو, یعنی کہ قابل قبول ہو. اب اس حوالے سے زیادہ تر وہ یہ ہو کہ وہ وفاق کی اکائی ہوتا ہے, وفاق کا نمائندہ ہوتا ہے, تو جس کو وفاق چاہے گا اب وہ یہاں بنے گا. تو یہ نام آ رہے ہیں, کچھ بخشجات کا بھی نام آ چکا, پس منظر میں جا چکا. ٹھیسوری صاحب ابھی برجمان ہیں مایوس کن بیان دینے کے باوجود. اسی حوالے سے فیصل واڈا کا بھی آ گیا نام, اور بھی چند نام ایسے ہیں جو پائپ لائن میں ہیں جو آ رہے ہیں مگر اب منظر عام پہ نہیں آئے. تو ہو سکتا ہے کہ بالکل نیو برانڈ شخصیت کو بنا دیا جائے جس کو عوام نام نہ آ رہا ہو. تو یہ بھی پاکستان میں ہوتا ہے کہ ایک نکال کے ایسا آدمی لا کے لگاتے ہیں کہ جو اس کا تو کہیں بھی نام تھا نہیں تھا, جیسے وزیر اعظم بنے تھے ہمارے کاکڑ صاحب. تو یہ پاکستان میں انہونی بھی ہوتی رہتی ہے. تو اس طرح کی انہونی کچھ سندھ میں بھی گورنرشپ کے لیے ہو جائے گی اور ان قریب اس کا مسئلہ بھی حل کر لیا جائے گا. مگر ہم یہ سمجھتے ہیں جو بھی گورنر آئے وہ عوام میں کم از کم کامران ٹریسوری کی طرح تو کام کرے, جس طرح کامران ٹریسوری نے گورنر ہاؤس کے دروازے نوجوان نسل کے لیے آئی ٹی کے پروگرام شروع کیے اور پلاٹ دینے کا اعلان کیا, اور یعنی کہ بہت سارے انہوں نے 1 گھنٹہ لگایا ہوا تھا کہ اس کو جو گھنٹے کو گورنر ہاؤس کے ہلا دے وہ اس کی داد رسی کرتے ہیں. جیسے مغل دور میں اکبر اعظم کے زمانے میں گھنٹہ لٹکا تھا تو وہاں عدل الہی کا وہ بجاتے تھے تو جا کے فریاد آتا تھا, فریادی فریاد دیتا تھا تو وہ فریاد سن کے ان کی سنی جاتی تھی. اسی طریقے سے انہوں نے بھی ایک یہ بات لگائی. تو لازمی وہ بھی مغل اعظم کے طرز پہ یہاں گورنرشپ چلانا چاہ رہے تھے مگر ایک عوامی مغل اعظم بننا چاہ رہے تھے. بہرحال ہم تو یہی کہیں گے اگر وہ برقرار رہتے تو وہ عوام میں مقبول بھی ہو رہے تھے اور ہر دل نوجوان نسل میں بالخصوص ان کے ہر دل عزیز ہو گئے تھے. اب بہرحال چینج ہے, تبدیلی تو پاکستان میں آتی ہے, اور تبدیلی تو یہاں بھی آ رہی ہے. گورنر ایسی تبدیلی آئے جو مثبت ہو, میں تو یہ کہوں گا, اور سندھ میں اتحاد و یکجہتی کی فضا قائم ہو. اب جماعت اسلامی شور مچا رہی تھی, یعنی کہ جتنی انہوں نے نعیم الرحمان نے کوشش کی, کاوشیں کی, ریلیاں نکالی, جلوس نکالے, اس کا حکومت کی طرف سے یا پاکستان کے عوام کی طرف سے ووٹ کی شکل میں تو ان کو کچھ نہ مل سکا, مگر ان کو امیر جماعت اسلامی نے کی حیثیت سے ان کو وہ عہدہ مل گیا جو پاکستان کا جماعت اسلامی کا سب سے بڑا عہدہ ہے. تو لازمی ان کی محنت رنگ لائی, پارٹی میں رنگ لائی, مگر شہر کراچی میں رنگ نہیں لائی ان کی محنت, اور ان کو ووٹ کم پڑا. بہرحال ان کی اپنی سیٹ تو ہے یہاں. اب میئر ہمارے کام کر رہے ہیں مرتضیٰ وہاب, اور ان کو بھی یہ کام کرنا چاہیے, مگر ان کی گرفت شہر میں مضبوط سے مضبوط تر ہونی چاہیے. ابھی میں آ رہا تھا راستے میں تو ایک روڈ بن رہا ہے یہاں شاہراہ فیصل پہ, اس میں ایک برج کے اندر کچھ ریپیرنگ ہو رہی تھی برج کی. اس برج کی ریپیرنگ کے لیے کوئی متبادل راستہ نہیں بنا, اتنی ٹریفک جام تھی کہ 1.5-2 گھنٹے سے وہاں ٹریفک جام روزانہ رہتی ہے, اور ایک چھوٹا سا ٹکڑا. تو یہ انتظامیہ کی نااہلی ہے, اس کا سدباب کرنا چاہیے مرتضیٰ وہاب کو, اس پہ غور کرنا چاہیے کہ ہمیں اتنے لوگ اس میں اتنی گاڑیوں میں کوئی ایسا شخص نہیں جا رہا شاہراہ فیصل پہ کہ جس کو یہ نظر آ رہا ہوگا اتنی دیر سے ٹریفک جام ہے. اتنی ٹریفک جام تھی, میں تو کہتا ہوں کہ پتہ نہیں انتظامیہ کی آنکھیں بند ہیں یا ان کو نظر ہی نہیں آتا. تو اس طرح سے یہ واقعات نہیں ہونے چاہیے. جہاں ریپیرنگ کا کام ہو کچھ متبادل راستہ دے, چاہے فراوانی ہو, ٹریفک کی روانی ہو. اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے کہ ٹریفک میں خلل ہو. ایمبولینسیں پھنسی ہوئی تھی اس میں, سائرن بجا رہی ہے, نہ آگے راستہ نہ پیچھے راستہ, جو بیچارہ مریض ہے وہیں دم توڑ جائے ایمبولینس کے اندر. تو یہ مرتضیٰ وہاب کو اس کا نوٹس لینا چاہیے تھا. اب وہ بن چکا ہے بہرحال, مگر یہ کہ اس طرح کی جو آئندہ کوئی روڈ پہ وہ کر رہے ہیں تو کارپیٹنگ یا جس طرح ریپیرنگ اس کا کوئی متبادل انتظام کریں, اور ٹریفک پولیس بھی باقاعدہ وہاں کھڑی رہے اور اس کی ٹریفک کی روانی کو
یقینی بنائے، یہی نہیں کہ چلان کاٹتے رہے 2,000 روپے کے اور 500 روپے کے اور 1,000 روپے کے اور کچھ بھی نہ کرے. تو انتظامیہ کا جو فیلور ہے نا، اس کو بھی صحیح کریں یہ لوگ. انتظامیہ صوبائی حکومت بھی کرے، اور یعنی کہ جو میئر کراچی کے خصوصاً کراچی پہ گہری اپنے نظر رکھیں، اور جہاں ایسے حالات کہیں ہوں روڈ کے، اس پہ کڑی نگرانی. میئر کا نام مقبول ہوگا اور آپ کی پیپلز پارٹی کا نام مقبول ہوگا، اور پیپلز پارٹی کا کارنامے آئندہ تاریخ میں لکھے جائیں گے. دوسری صورت میں آپ پہ تنقید ہوگی اور ایک ناکام میئر ثابت ہو جائیں گے آپ. تو اس میں ہماری یہ تو آخر میں ایک درخواست تھی کہ فوری شہر کے پر کڑی نگرانی کریں مرتضی وہاب صاحب. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.